बाजौड़ में सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की अहम कार्रवाई। मुश्तरका चेक पोस्ट पर दहशत गर्दों के हमले की कोशिश नाकाम बना दी। 12 खारिज जहनुम वासिल, 11 सिक्योरिटी एहलकार शहीद। दहशत गर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी चेक पोस्ट की दीवार से टकरा दी, जिसके बायस धमाके से चेक पोस्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर को शदीद नुकसान पहुंचा। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाके में फौरी क्लियरेंस और सैनिटाइजेशन ऑपरेशन शुरू कर दिया। बाजौड़ में सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की अहम कार्रवाई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कामयाब ऑपरेशन के दौरान 12 दहशत गर्दों की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खराज तहसीन। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि दहशत गर्द को जहनुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को सलाम पेश किया जाता है। माँ धरती पर जान निछावर करने वाले 11 शहदा को खराज अकीदत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेज ने बाजौड़ में बहादुर से दहशत गर्दों का मुकाबला किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने फिर हिंदुस्तान के दहशत गर्दों के अंजाम को इबरतनाक करार दिया। सुपर हाईवे कराची आने वाले ट्रैक पर DHA सिटी के करीब खौफनाक ट्रैफिक हादसा। मुतादिद गाड़ी आपस में टकरा गई। हादसे के नतीजे में एक खातून और बच्चों समेत 4 अफराद जख्मी जाँ बहक हुए। 3 खवातीन समेत 4 अफराद जख्मी हो गए। IX और 2 ट्रक टकराए, जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की तस्दीक, कई जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। हादसा बारिश के बायस फिसलन की वजह से पेश आया। बानी PTI को अडियाला जेल में दस्तियाब सहूलियात की तफसीलात पहली मरतबा मंजर आम पर आ गई। सुप्रीम कोर्ट में सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल की रिपोर्ट के मंदे दर्जात ने तहलका मचा दिया। रिपोर्ट के मुताबिक बानी PTI का कंपाउंड 7 सेल पर मुश्तमिल है। 30 से 35 कैदी रखने की गुंजाइश। बानी PTI लॉन में बैठकर किताबें अखबार पढ़ते हैं और धूप सेकते हैं। नाश्ते में इन्हें खजूर, अखरोट, शहद, कॉफ़ी, दलिया, लस्सी, गर्म दूध और चिया सीड और जूसेस दिए जाते हैं। बानी PTI को बेहतर क्लास मुहैया की गई है ताकि वो आरामदेह और महफूज रह सके। बानी PTI की आंख के मामले पर प्रोपेगेंडा किया जाता है। 85% बिनाई खत्म होने जैसे दावे किए गए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, गुज़िश्ता 4-5 दिन बाद सियासी मामलात को गैर ज़रूरी तौर पर हवा दी जा रही है। PTI की क़यादत से राब्ते में थे। किसी भी कैदी का इलाज आइन और कानून के मुताबिक यकीनी बनाया जाता है। अदालती फैसलों पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। अगर सियासी इंतकाम होता तो सबसे पहले जेल मैनुअल चेंज होता। एहतजाज और धावा बोलने का शौक है तो देख कर क्या होता है। 1.5 साल में इनकी आवाज़ें आना शुरू हो गईं। सियासत में तो ऐसा होता है, अगर बर्दाश्त नहीं कर सकते तो कोई आसान काम कर लो। सदर आसिफ अली जरदारी ने एक बार फिर तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन को आड़े हाथों ले लिया। कहा, मैंने 14 साल जेल काटी। अपने बच्चों से जब मिला तो वो मुझसे कद में बड़े थे। हुक्मरानी के लिए लालच और सियासी बगलोगत ज़रूरी है। सियासी ताउन इंतहा पसंदाना रुझानात को रोकने में मदद देता है। कश्मीरी पाकिस्तान की शहरग है, कोई समझौता नहीं करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुल्क को मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान और अक़वाम मुत्तहिदा के दरमियान मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब मुनक़िद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की शिरकत। तकरीब से खिताब करते हुए कहा, दुनिया को उस वक्त जोग्राफियाई कशीदगी और मौसमियाती दबाव जैसे बड़े चैलेंजेस का सामना है। पाकिस्तान कार्बन अखराज में 1% से कम मगर सबसे ज़्यादा मुतासिर है। 2022 के सैलाब के तबाहकारी आज भी याद हैं। नौजवान आबाद पाकिस्तान का सबसे बड़ा सासा है। सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी और पाकिस्तान को बतौर हथियार इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम। वज़ीर आज़म ने जोर दिया कि जदीद टेक्नोलॉजी और AI के फ़ायदे पूरी इंसानियत तक पहुँचाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम पायदार तरक्की, आलमी अमन, खुशहाली का रास्ते के उन्वान से वियना में तकरीब मुनक़िद। वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का खिताब। कहा, आलमी अमन और तरक्की एक दूसरे के लिए लाजिम और मज़लूम है। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर पर सख्ती से कारबंद है। गुरबत और अदम मसावात के खात्मे के लिए पायदार तरक्की अहदाफ पर जोर।
انہوں نے مزید کہا پاکستان ایٹمی ٹیکنالوجی کے پرامن استعمال اور خلائی ٹیکنالوجی میں عالمی تعاون کا حامی ہے۔ ویانا میں اقوام متحدہ کے دفتر میں ایک اہم تقریب، پاکستان اور انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے درمیان لٹل رنگ سینٹر معاہدے دستخط۔ اسحاق ڈار نے معاہدے پر دستخط کیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف تقریب کے گواہ بنے۔ معاہدے کے تحت لاہور کا انسٹیٹیوٹ آف نیوکلیئر میڈیسن اینڈ انکولوجی IAEI کا کولیبریٹنگ سینٹر قرار دیا گیا۔ IAEA کو ڈائریکٹر جنرل رافیل گروسی نے NI کو اعزازی تقریبی کے پیش کیا۔ پاکستان کے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی آسٹریلیا کے سابق اور موجودہ اعلیٰ سفارتکاروں سے ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، سفارتی تعاون اور اقتصادی روابط کے فروغ پہ تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسحاق ڈار کی ڈاکٹر بریگیڈ بحریہ سے ملاقات۔ 2015 میں ڈبل ٹیکسیشن کنونشن کے پروٹوکول پر دستخط، یادگار لمحات کو بھی یاد کیا گیا۔ آسٹریلیا کے سابق وزیر دفاع ڈاکٹر دیانا فیصلہ بیڈ سے بھی ملاقات ہوئی۔ اقوام متحدہ میں آسٹریلیا کے مستقل مندوب ڈاکٹر گربیلا سے بھی اہم امور پر گفتگو ہوئی۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی ڈھاکہ میں پروفیسر محمد یونس کی ملاقات۔ پاکستان بنگلہ دیش تعلقات میں تجارت اور عوامی روابط پر زور دیا۔ براہ راست فضائی روابط کو بحالی کو اہم پیش رفت قرار دیا۔ کہا علامہ اقبال اسکالرشپ کے پہلے بیچ کے طلباء پاکستانی جامعات میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ تعلیمی ثقافت اور عوامی تبادلوں میں اضافے کی توقع ہے۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان کی زیر صدارت آلو کی زرع پیداوار برآمدات کے فروغ سے متعلق اعلیٰ سطحی اجلاس۔ وزیر تجارت نے ہدایت دی کہ کسانوں کو براہ راست معدنیات فراہم کی جائیں اور مصنوعی قیمت مداخلت کی گریز کیا جائے۔ آلو کی اضافی پیداوار سے فارم گیٹ قیمتوں پر دباؤ کم کرنے اور کسانوں کے مفادات کے تحفظ پر زور۔ نئی منڈیوں تک رسائی، وسطی ایشیا میں ہدفی فریٹ سہولت پر زور دیا۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری نے چینی نئے سال پر چین کو مبارکباد دی۔ گھوڑے کا سال توانائی، ترقی اور دوستی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ پاک چین تعلقات کی 75ویں سالگرہ بھی منائی جا رہی ہے۔ ون چائنا پالیسی میں کشمیر کے پرامن حل میں حمایت کو اجاگر کیا۔ دفاع، اقتصادی اور ثقافتی تعاون کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ مالیاتی رسائی بڑھانے کے اقدامات نچلی معیشت کی بحالی کے ذریعہ ہے۔ وزارت خزانہ کی قیادت میں نیا بینکاری اور ٹیکنالوجی پارلیمنٹ فنڈ تیار کر لیا۔ ذخیرہ آسانی ذریعے قرضوں پروگرام میں 7,50,000 کسان شامل۔ 300 ارب روپے زرعی قرضوں فراہم کا ہدف مقرر۔ بینک رسک کم کرنے کے لیے 5.37 ارب روپے معاملات کے لیے رکھے گئے ہیں۔ رمضان میں عوام کے لیے خصوصی اقدامات مہنگائی پر کنٹرول کریں گے۔ 4 لاکھ رمضان نگہبان کارڈ تقسیم، 40 لاکھ خاندانوں کو فائدہ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نگہبان رمضان پروگرام کے حوالے سے منعقدہ اجلاس سے خطاب۔ کہا رمضان نگہبان کارڈ سے 10,000 روپے تک راشن خریدا جا سکتا ہے۔ ذخیرہ اندوزی اور گرہ فروشوں پر پیرا فورس سخت کنٹرول کرے گی۔ سہولت بازار رمضان بازاروں میں تبدیل، پورے پنجاب میں فعال ہیں۔ کریانہ اسٹور کی شکایت پر پنجاب پالیسی اور پولیس فوری ایکشن لے گی۔ سینئر وزیر شرجیل نام میمن کا پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر شدید تشویش کا اظہار۔ سوشل میڈیا پر بیان جاری کر دیا۔ کہا پیٹرول کی قیمتیں 5 روپے اور ڈیزل کی قیمتوں میں رمضان المبارک سے قبل 7 روپے 32 پیسے فی لیٹر اضافہ مہنگائی کے دباؤ کو مزید بڑھائے گا۔ اضافہ غریب اور متوسط طبقے کو متاثر کرے گا۔ وفاقی حکومت سے مطالبہ ہے پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اس فیصلے پر نظر ثانی کی جائے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش، موسم خوشگوار ہو گیا، ٹھنڈی ہوائیں چل پڑی۔ نارتھ کراچی، نارتھ ناظم آباد سائیڈ ایریا، بلدیہ ٹاؤن، اورنگی ٹاؤن، گلبرگ میں بارش۔ اسکیم 33 اور محلہ علاقوں میں بھی بارش کے دوران ژالہ باری ہوئی۔
ملیرہٹ، رفایام اور متعلقہ علاقوں میں ہلکی بارش۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے بارش کا سلسلہ رات تک جاری رہے گا۔ این ڈی ایم اے نے رمضان میں متوقع موسمی صورتحال پر رپورٹ جاری کر دی۔ رمضان المبارک میں ملک بھر میں مجموعی طور پر خوشگوار موسم متوقع ہے۔ پہلے عشرے میں زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان، دوسرے عشرے میں موسم قدرے گرم، چند علاقوں میں بارش متوقع ہے۔ تیسرے عشرے میں شمالی پاکستان اور وسطی پنجاب میں وقفے وقفے سے بارش کا امکان۔ جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں آخر رمضان تک گرمی میں اضافہ متوقع ہے۔ بارش نے آسٹریلیا کے امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ زمبابوے اور آسٹریلیا کے درمیان میچ بارش کے باعث منسوخ۔ زمبابوے 1 پوائنٹ لے کر سپر 8 مرحلے میں پہنچ گیا۔ آسٹریلیا ورلڈ کپ سے باہر۔ زمبابوے اور آئرلینڈ کا میچ پالیکیلے میں کھیلا جانا تھا۔ زمبابوے کو سپر 8 مرحلے میں پہنچنے کے لیے صرف 1 پوائنٹ کی ضرورت تھی۔ گروپ بی میں آسٹریلیا ٹیم کے 3 میچوں میں 2 ناکامیوں کے بعد صرف 2 پوائنٹس تھے۔